نام نانٹی لپی تابع ہے اور میرا تعلق ہے لاہور سے. آج میں آپ لوگوں کی خدمت میں ایک نظم پیش کرنا چاہوں گی. استاد یہ قوموں کے ہیں معمار ہمارے, استاد یہ قوموں کے ہیں معمار ہمارے, انہیں سے ہے افراد ضیاء بار ہمارے. جینے کا سلیقہ بھی ہمیں ان سے ملا ہے, جینے کا سلیقہ بھی ہمیں ان سے ملا ہے, احساس عمل فکر بھی انہی کی عطا ہے. انہی کی ہے تعلیم جو عرفان خدا ہے, انہی سے معطل ہوئے افکار ہمارے. استاد یہ قوموں کے ہیں معمار ہمارے. تاریخ ہو راہیں تو یہی راہ سمجھائیں, تاریخ ہو راہیں تو یہی راہ سمجھائیں, اسرار دو عالم سے یہ پردوں کو اٹھائیں. سوئی ہوئی قوموں میں یہ ہمت کو جگائیں, رہبر بھی یہ ہمدم بھی یہ غمخوار ہمارے. استاد یہ قوموں کے ہیں معمار ہمارے, استاد یہ قوموں